प्यारे दोस्तों, रमज़ान का महीना बहुत बरकतों और रहमतों वाला महीना है, जहां इसमें इबादत करने का सवाब आम दिनों के मुकाबले में 70 गुना बढ़ा कर दिया जाता है। वहीं इस महीने में की जाने वाली गलतियों के बारे में बहुत जगह पर वईद फरमाई गई है, जहां इंसान हर मुमकिन कोशिश करता है कि वो इस महीने की बरकतों और फजीलतों से फ़ायदा उठाए। वहीं कुछ छोटी छोटी ऐसी गलतियां भी होती हैं जो आपके सारे इस सवाब को ज़ाइल कर देती हैं, और ना सिर्फ ज़ाइल करती हैं बल्कि आपको सख्त गुनाह भी मिलता है। तो प्यारे दोस्तों, वो गलतियां कौन सी हैं जो हमें रमज़ान के महीने में बिल्कुल नहीं करनी चाहिए? बज़ाहिर ये मामूली सी नज़र आने वाली गलतियां किस तरह से आपको अज़ाब में मुब्तला कर सकती हैं, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे। हमारी आज की इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, और अगर आपने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें, साथ में लगे बेल नोटिफिकेशन पर ज़रूर प्रेस करें ताकि मज़ीद अपलोड होने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त आप तक पहुंचता रहे। प्यारे दोस्तों, सबसे पहली गलती है खाने पीने में इसराफ करना। बहुत से लोग खाने पीने में बेपनाह फजूल खर्ची से काम लेते हैं, जबकि इस महीने में इताअत के लिए कमर कस लेनी चाहिए और दूसरे तमाम कामों में मयाना रवि और एतदाल की राह इख्तियार की जाए। भूख और प्यास के ज़रिए फ़ुक़रा व मसाकीन फ़ुक़र फ़ाका तसव्वुर करते हुए अपने अंदर खुशू आजिज़ी पैदा की जाए। खाने और पीने में हद दर्जा बदएहतियाती करना रोज़े की असल मशरूयत के मनाफी अमल है। दूसरी गलती है तुलुए फ़जर से पहले सहरी कर लेना। तुलुए फ़जर से पहले बहुत सहरी कर लेना दुरुस्त नहीं। उस गलती का इर्तिकाब बहुत से रोज़ेदार करते रहते हैं, और सहरी में जल्दबाजी करने में बड़े अजर का खसारा और घाटा भी है, क्योंकि सुन्नत यह है कि इफ्तार करने में उजलत यानी जल्दी और सहरी करने में ताख़ीर की जाए, ताकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के इत्तिबा के नतीजे में अजर व सवाब का हुसूल मुमकिन हो सके। जैसा कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तक लोग अफ्तार में जल्दी करते रहेंगे हमेशा खैर में रहेंगे। तुम लोग अफ्तार में जल्दी करो, इसलिए कि यहूद इसमें ताख़ीर करते थे। तीसरी गलती है रात में रोज़े की नीयत ना करना। बाज़ रोज़ेदार रात में रोज़े की नीयत नहीं करते, जबकि तुलुए फ़जर से पहले फ़र्ज़ रोज़े की हतमी नीयत करना बहुत ज़रूरी है। इसलिए जब रमज़ान करीम का महीना आए तो ज़रूरी है कि रात ही में रोज़े की नीयत कर ली जाए। उम्मुल मोमिनीन हज़रत हफ्सा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कहती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने रोज़े की नीयत फ़जर से पहले नहीं कर ली उसका रोज़ा नहीं हुआ। बहवाला इब्ने माजा। प्यारे दोस्तों, चौथी बड़ी गलती जो कि कभी कभार रोज़ेदार कर जाते हैं वो ये कि अज़ान फ़जर के साथ जानबूझकर खाना पीना। अज़ान फ़जर के साथ जानबूझकर खाना पीना जारी रखने से रोज़ा जाता रहता है, क्योंकि बाज़ मुअज़्ज़िन हज़रात कभी एहतियाती वक्त से पहले अज़ान दे दिया करते हैं। शेख इब्ने असीमन रहमहुल्लाह अलैह ने कहा है कि फ़जर की अज़ान तुलुए फ़जर या उसके बाद होती है। अगर तुलुए फ़जर के बाद हो तो मुसलमान पर ज़रूरी है कि अज़ान की आवाज़ सुनते ही खाने पीने से बाज आ जाए, क्योंकि अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रात में अज़ान देते हैं, इसलिए तुम लोग सहरी खा पी सकते हो यहाँ तक कि फ़जर के लिए दूसरी अज़ान पुकारी जाए, या ये फरमाया यहाँ तक कि अब्दुल्ला इब्ने उम्मे मक्तूम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की अज़ान सुन लो। बहवाला सही बुखारी। इसी तरह पांचवी गलती है रमज़ान के आने से ना वाकिफ़ शख्स का खाने पीने से ना रुकना। रमज़ान की आमद से नावाक़फ़ियत का खाने पीने से ना रुकना, जैसे वो मुसाफिर हो या सोया हुआ हो या वो असबाब जिनकी वजह से इस महीने की आने का पता ही ना चलता हो। इसलिए मुसलमान पर ज़रूरी है कि इसका इल्म होते ही बाकी दिन में खाने पीने से बाज रहे।
جیسا کہ سلمہ ابن العقور رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عاشورہ کے دن ایک شخص کو یہ اعلان کرنے کے لیے بھیجا کہ جس نے کھانا کھا لیا وہ اب دن ڈوبنے تک روزے کی حالت میں پورا کرے، یا یہ فرمایا کہ روزہ رکھے، اور جس نے نہ کھایا ہو تو وہ روزہ رکھے، کھانا نہ کھائے۔ بحوالہ صحیح بخاری، حدیث نمبر 1924۔ اسی طرح پیارے دوستو ایک اور غلطی روزے دار کر جاتے ہیں کہ نماز تراویح فرض نہیں ہے، اس لیے نماز تراویح کا اہتمام نہیں کرتے۔ بعض لوگ رمضان کریم کی ابتدائی راتوں میں نماز تراویح کا اہتمام نہیں کرتے، یہ بھی غلطی ہے، کیونکہ چاند نظر آتے ہی مسلمان رمضان کی راتوں میں داخل ہو جاتا ہے، اور پہلی رات اسی نماز تراویح کو باجماعت پڑھنا سنت ہے۔ اسی طرح پیارے دوستو دن کے اوقات میں بھول کر کھانے پینے والے کو اس کے فارغ ہونے تک نہ روکنا بھی ایک غلطی ہے۔ شیخ ابن باز رحمۃ اللہ علیہ کا کہنا ہے کہ جو شخص کسی مسلمان کو ماہ رمضان کے اوقات روزے میں کھاتے پیتے ہوئے اور دیگر مفسدات روزے میں سے کچھ کرتے ہوئے دیکھ لے تو اس پر ضروری ہے کہ اس کی نکیر کرے، یعنی اسے روکے، کیونکہ روزے کے دوران کھانا اور پینا منکر اور برائی ہے۔ پیارے دوستو ایک اور بڑی غلطی ہے کہ غلطی سے کھانے پینے والے کے روزے میں شک ظاہر کرنا۔ یہ بھی غلط خیال ہے کہ دوران روزہ غلطی سے کھانے یا پینے والے کا روزہ برقرار رکھنے میں شک کیا جائے، کیونکہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس نے روزہ رکھا ہو اور بھول کر کھا لیا ہو تو اسے اپنا روزہ پورا کر لینا چاہیے، کیونکہ اسے اللہ نے کھلایا پلایا ہے۔ اور پیارے دوستو اسی طرح احتیاطی کرتے ہوئے ایک اور غلطی اکثر اوقات ہو جاتی ہے، وہ ہے افطار کرنے میں تاخیر کرنا۔ افطار کرنے میں تاخیر کرنا بھی غلط ہے، کیونکہ سنت سے ثابت ہے کہ وقت کے داخل ہونے کا یقین ہوتے ہی روزے دار افطار کرنے میں جلدی کرے، جسے کہ سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا لوگ برابر خیر میں رہیں گے جب تک کہ وہ افطار میں جلدی کریں گے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ افطار میں جلدی کرو اور سحری میں تاخیر کرو۔ اسی طرح پیارے دوستو ایک اور غلطی ہے، وہ ہے افطار کے وقت دعاؤں سے غفلت برتنا۔ افطار کے وقت روزے داروں کا دعاؤں سے غفلت اور لاپرواہی برتنا رمضان کریم کے فوائد و ثمرات کی بہت بڑی ناقدری ہے، جبکہ سنت یہ ہے کہ افطار کے وقت دعاؤں کا اہتمام کیا جائے، جیسا کہ اس موقع کے تئیں عظیم و وصل کی خوش خبریاں وارد ہوئی ہیں کہ روزے دار ان خوش نصیبوں میں سے ہے جس کی دعا رد نہیں کی جاتی۔ جیسا کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا 3 دعائیں قبول ہی ہوتی ہیں، والد کی دعا، روزے دار کی دعا اور مسافر کی دعا۔ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب افطار کرتے تو یہ دعا پڑھتے، پیاس ختم ہو گئی، رگیں تر ہو گئی اور اللہ نے چاہا تو ثواب بھی مل گیا۔ بحوالہ سنن ابی داؤد۔ پیارے دوستو جیسے جیسے رمضان کے روزے گزرتے چلے جاتے ہیں اور رمضان کریم کا آخری عشرہ جو جہنم سے آزادی کا ہے، اس وقت میں عموماً لوگ اپنی عید کی تیاریوں میں بیزی ہو جاتے ہیں، تو رمضان کریم کا آخری عشرے میں خریداری میں بیزی ہونا بھی ایک بڑی غلطی ہے۔ بعض مسلمانوں کو رمضان کریم کے آخری عشرے میں کپڑے، مٹھائی وغیرہ کی خریداری میں مصروف و مگن ہو جانا بہت بڑی خطا اور غلطی ہے، اور ان فضل و شرف والے اوقات کو ضائع کرنا ہے جس میں لیلۃ القدر متعین کی گئی ہے، اور جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ شب قدر 1000 مہینوں سے بہتر ہے، اور اس کے باوجود لوگ بازاروں میں گھومتے پھرتے اور خرید و فروخت کرتے ہوئے تہجد اور قیام اللیل جیسی عبادات سے محروم ہو جاتے ہیں۔ ایک انتہائی افسوسناک کام ہے جس میں اکثر مسلمان مبتلا ہیں۔ اس لیے ضروری ہے کہ مسلمان اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں کی پیروی کرتے ہوئے آخری عشرے میں عمل
کثیر سے نپٹنے کے لیے اپنی کمروں کو کس لیں اور خصوصاً آخری 10 راتوں میں اپنے گھر والوں کو بیدار کرے اور شب بیداری کرتے ہوئے عبادات بجا لائے۔ اور یہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کا شیوا اور عادت تھی۔ اسی طرح دوستو کچھ اور بھی غلطیاں ہیں، جیسا کہ مرض کے باوجود روزہ چھوڑنے کو گناہ سمجھنا، افطار کے وقت مؤذن کی اذان کا جواب نہ دینا، مسافر کی روزہ چھوڑنے پر عیب چینی کرنا، رمضان میں شدید غصے، گالم گلوچ وغیرہ کرنا، کھیل کود اور دوسرے فضول کاموں میں رمضان کریم کے اوقات کو ضائع کرنا، یہ ساری رات جاگ کر گزارنا اس لیے کہ تاکہ روزے کے وقت دن میں سوتے رہیں اور روزے کا وقت گزر جائے، حالت سفر میں روزہ توڑنے کو گناہ سمجھنا، قدرت رکھنے کے باوجود اعتکاف نہ کرنا، اوقات روزہ میں ناخن کاٹنے اور سر وغیرہ کے بال کاٹنے کو گناہ سمجھنا، بلا ضرورت کلی کرنا اور ناک میں زیادہ پانی چڑھانا۔ تو دوستو یہ وہ چھوٹی چھوٹی غلطیاں ہیں جو ہم سے جانے انجانے میں اور لا علمی میں ہو جاتی ہیں۔ تو یاد رکھیے گا روزے کی حالت میں رمضان کے مہینے میں یہ غلطیاں آپ نہیں کرنی ہیں، تاکہ آپ اس ماہ مبارک کی برکتوں اور فضیلتوں سے بھرپور طریقے سے مستفید ہو سکیں۔ ارے دوستو رمضان کی آمد پر ہر طرف اللہ کا نور برسنے لگتا ہے، ہر طرف اللہ کی رحمت برسنے لگتی ہے۔ یہ وہ مہینہ ہے جس میں اللہ بڑا عطا کرتا ہے۔ ایک چھوٹی سی بھی نیکی آپ کی نجات کا ذریعہ بن سکتی ہے۔ پیارے دوستو اس ویڈیو کو محبت کے ساتھ پورا آخر تک دیکھ کر ایک چھوٹی سی نیکی ضرور کریں۔ پیارے دوستو اس مہینے میں اللہ پاک سب لوگوں کی دعا ضرور قبول فرماتا ہے۔ پیارے دوستو اس مہینے کا ہر کوئی بے صبری سے انتظار کرتا ہے۔ مسلمانوں کے اندر ایک عجیب سی خوشی نظر آتی ہے، ہر طرف رونق ہی رونق ہو جاتی ہے۔ پیارے دوستو ایک 7 سال کا چھوٹا سا بچہ تھا جو جمعے کی نماز پڑھنے مسجد میں گیا۔ جمعے کی نماز کے بعد امام صاحب رمضان اور روزے کی فضیلت بیان کر رہے تھے۔ یہ بچہ بھی رمضان اور روزے کی فضیلت کو بڑے توجہ سے سن رہا تھا۔ اس کے دل میں بھی خواہش پیدا ہو گئی تھی کہ وہ روزہ رکھے گا، سحری کرے گا اور افطار کرے گا، وہ بھی اللہ کی حمد و ثنا کو بیان کرے گا۔ پیارے دوستو ابھی یہ بچہ صرف 7 سال کا ہے۔ اب اس کے اندر آپ جذبہ دیکھیے، رمضان کی روزے کی محبت دیکھیے، اور یہی حال اور یہی جذبہ رمضان شریف میں تمام بچوں کا ہوتا ہے۔ پیارے دوستو وہ بچہ یہ بیان سننے کے بعد اپنے گھر جا کر اپنی ماں سے کہتا ہے، ماں مجھے بھی روزہ رکھنا ہے، مجھے بھی سحری میں اٹھا دینا۔ لیکن جو ماں تھی وہ جانتی تھی ابھی میرا بچہ بہت چھوٹا ہے، ابھی وہ اس قابل نہیں کہ وہ روزہ رکھ سکے۔ لیکن وہ تو بچہ تھا، وہ تو بار بار ضد کیے جا رہا تھا، ماں مجھے روزہ رکھنا ہے، اللہ کی عبادت کرنی ہے۔ اور جیسے ہی رات ہوئی تو وہ فوراً سو گیا، لیکن اس سحری کا جب وقت ہوا تو بچہ نہ اٹھ سکا اور بچے کی ماں نے اسے نہیں اٹھایا۔ ماں نے سحری کی نماز پڑھی اور قرآن کی تلاوت میں لگ گئی۔ پھر جب صبح ہوئی، جیسے ہی سورج کی روشنی اس بچے کے منہ پر پڑی تو وہ اٹھ کھڑا ہوا، اٹھتے ہی یہ بات کہنے لگا، ماں تم نے مجھے سحری کے وقت کیوں نہیں اٹھایا؟ اس بات کو لے کر وہ بہت زیادہ رونے لگا اور کہنے لگا، میری آرزو تھی، میری تمنا تھی کہ میں بھی روزہ رکھوں گا، لیکن ماں آپ نے مجھے نہیں اٹھایا، مجھے کیوں نہیں اٹھایا ماں؟ اور وہ بچہ ہاتھ پیر پٹک کر رونے لگا۔ اس کی ماں نے اسے سمجھایا، بیٹا ابھی تو روزے کے لائق نہیں ہوا، ابھی تو برداشت نہیں کر سکتا۔ لیکن وہ بچہ اپنی ضد پر اڑا رہا اور ایسے ہی پورا دن بیت گیا۔ پھر جب رات ہوئی تو وہ بچہ یہ جانتا تھا کہ اگر آج رات کو وہ سویا تو پھر سحری میں نہیں اٹھ پائے گا، اس لیے وہ بچہ روزے کی حسرت میں رات بھر ذرا بھی نہیں سویا۔ پھر جب سحری کا وقت آیا تو اس نے بھی سحری کر لی اور روزہ رکھ لیا۔ آج وہ بچہ بہت خوش تھا، آج اس نے روزہ رکھ لیا ہے۔ پھر پیارے دوستو جیسے ہی صبح ہوئی، سورج نکلنے لگا، ماں بے چین ہو گئی۔ وہ جانتی تھی میرا بیٹا یہ بھوک برداشت نہیں کر پائے گا۔ وہ گئی اور جلدی جلدی کھانا بنایا اور دوپہر کے وقت اپنے بیٹے سے کہا، کچھ تو کھا لے بیٹے، دوپہر ہو گئی ہے، تیری یہ حالت مجھ سے دیکھی نہیں جا رہی۔ تب بچے نے کہا، ماں روزہ توڑنا بھی گناہ ہے۔ تب ماں بولی، تیرا گناہ سب میں اپنے سر پر لے لوں گی، کچھ تو کھا لے بیٹا۔
दोपहर हो गई है। बेटे ने कहा, माँ मैंने सुना है जन्नत में एक रोज़ादार जाएगा और हश्र के दिन जलवाए परवरदिगार पाएगा। माँ मैं रोज़ा नहीं तोड़ूंगा, लेकिन जो माँ थी आखिर वो तो माँ थी। माँ दोस्तों माँ ही होती है। वो बार बार कहे जा रही थी, मेरे बेटे तेरा गुनाह मैं अपने सर ले लूँगी, तू रोज़ा तोड़ दे, कुछ तो खा ले, तू रोज़ा बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। लेकिन जो बेटा था वो किसी भी हालत में नहीं माना और वक्त गुजरता चला गया। फिर जब असर का वक्त आया तो बेटे की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई, यानी कि इस कदर उसकी तबीयत ख़राब हुई कि उसका गला सूख गया। हत्ता कि ये हुआ कि भूख और प्यास की वजह से उसकी जान निकल गई। वो बच्चा इंतकाल कर गया। ये देखकर उसकी माँ बहुत रोई, बहुत पछताई। इतने में मगरिब का वक्त हो गया। जैसे ही इफ्तार का वक्त आया उसने रोज़ा खोला। वो रोज़ा खोलती जाती और रोती जाती। फिर उसने मुसल्ला बिछाया, मगरिब की नमाज अदा की और नमाज अदा करने के बाद हाथ उठाकर वो दुआ करने लगी, या अल्लाह मेरा बेटा चला गया, अब मैं क्या करूँ, मेरी तो सारी कमाई लुट गई, अब मैं क्या करूं, मैं कैसे जीऊंगी। वो दुआ मांग ही रही थी कि इतने में इसके दरवाजे पर एक फ़कीर आया। उसने कहा, घर में कोई है, मैं एक रोज़ेदार हूँ, मुझे कुछ खाने को दे दो। जब उस औरत ने उस फ़कीर की आवाज़ सुनी तो उसने जो कुछ बना हुआ था सब उस फ़कीर को दे दिया। जब वो फ़कीर को देने लगी तो उसकी आंखों में आंसू थे। उस शख्स फ़कीर ने कहा, तुझे क्या हुआ? तो उस औरत ने बताया कि मेरा 7 साल का बेटा था, उसने ज़िद करके रोज़ा रख लिया था, भूख और प्यास की वजह से असर के वक्त उसकी जान निकल गई। तो वो फ़कीर जो था वो घर के अंदर आया और उस बेटे के सराहने खड़े होकर बोला, उठ खुदा का नाम लेकर ए नन्हे रोज़ेदार। जैसे उसने ये अल्फाज बोले, इतने में क्या हुआ कि वो मुर्दा बच्चा जो मर चुका था, वो नन्हा रोज़ेदार फिर से ज़िंदा हो गया और अल्लाह पाक का नाम लेता हुआ उठ खड़ा हुआ। प्यारे दोस्तों, ये बहुत बड़ा करिश्मा है कि एक नन्हा रोज़ेदार जो मर चुका था वो अल्लाह का नाम लेते हुए फिर से ज़िंदा हो गया। प्यारे दोस्तों, ये अल्लाह का बहुत बड़ा करिश्मा है। ये माह रमज़ानुल मुबारक का करिश्मा है कि एक मुर्दा बच्चा फिर से ज़िंदा हो गया। अल्लाह अकबर, वाह रमज़ान का क्या करिश्मा है, अल्लाह की शान कितनी बड़ी है। तो प्यारे दोस्तों, माह रमज़ान को रहमत का महीना मानने वाले लोग कमेंट्स में आप अल्लाह अकबर ज़रूर लिखिएगा। प्यारे दोस्तों, ये वो महीना है जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बड़ा अता करता है। एक छोटी सी भी नेकी आपकी निजात का ज़रिया बन सकती है। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह पाक हम सब को इस महीने की तमाम बरकतों से माला माल फरमाए और हम सब को नेक काम करने और 5 वक्ता नमाज पढ़ने की भी तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन।